me do my two step. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا حال ہے بھائی؟ سب کا ٹھیک ٹھاک ہے، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے. آج ہم جا رہے ہیں جناب کوٹلہ آر بلیحان آر این پروڈکشن کی ٹی شرٹ بنوانے. ہم نے اپنا لوگو ڈیزائن کیا ہوا ہے، تو مزید بلاگ دیکھیے انشاءاللہ بلاگ آپ کو اچھا لگے گا. اور آپ ہمیں بتائیے گا کہ ہماری شرٹ کا ڈیزائن کیسا لگا. ابھی ہم ادھر جائیں گے تو پھر مزید ہمیں پتہ چلے گا شاپ کا نام کیا. ٹھیک ہے، ان شاء اللہ ہم نکلتے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم. Thank you.
ہاں جی السلام علیکم، کیا حال چال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہوں. آر این پروڈکشن کا لوگو ہم نے پرنٹ کروایا اپنی شرٹ پہ، تو ان شاء اللہ آپ ویڈیو میں دیکھیں گے بلاگ میں. تو یہ بھائی ہیں وکاس بھائی، تو ہم بات بھائی ہیں جی، اب ہم واپس نکلیں گے. السلام علیکم بھائی. جی بھائی ہم واپس آ چکے ہیں، تو ان شاء اللہ آپ کو بلاگ اچھا لگا، پسند آئے گا. ہاں تو ہمیں ضرور بتائیے گا کہ ہماری شرٹ کا ڈیزائن کیسا لگا. اگر ویڈیو اچھی لگی اور چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. شکریہ، اللہ حافظ.